چین پاکستان کو اعلیٰ کارکردگی کے حامل 48 ڈرون فروخت کرے گا. آج کی بڑی خبر سے آگاہ کرتے چلیں، پاکستان کو اعلیٰ کارکردگی کے حامل 48 ڈرون فروخت کرے گا. چین پاکستان کو اعلیٰ کارکردگی کے حامل 48 ڈرون فروخت کرے گا، جبکہ اس سلسلے میں چین اور پاکستان کے درمیان ایک معاہدے پر دستخط ہو گئے ہیں، جس کے تحت اسلام آباد چین سے 48 ڈرون درامد کر سکے گا. چین کے سرکاری اخبار گلوبل ٹائمز نے پاکستان ایئر فورس شیردل ایروبیٹک ٹیم کے حوالے سے بتایا کہ تاہم اخبار نے اس معاہدے کی مالیت اور ڈرونز کی ڈیلیوری کے بارے میں مزید تفصیلات نہیں بتائیں. اخبار لکھتا ہے کہ وانگ لونگ ٹو ڈرون چینگ تاؤ ایئر کرافٹ انڈسٹریل کمپنی کا تیار کرتا ہے. یہ جاسوسی مشن کا حامل ہونے کے ساتھ ساتھ کثیر المقاصد کاروائیاں بھی کر سکتا ہے. ڈرون طیارہ بغیر پائلٹ کے بھی کاروائیاں کرنے کے نظام سے لیس ہے. اخبار کے مطابق مستقبل میں پاکستان ایروناٹیکل کمپلیکس کامرا اور چائنا ایویشن انڈسٹری کارپوریشن ایسے ہی ڈرونز مشترکہ طور پر بھی تیار کریں گے. ایک عسکری ماہر نے اخبار کو بتایا کہ چین اور پاکستان کے درمیان یہ سب سے بڑا معاہدہ ہے. اخبار کے مطابق چین اپنے سدا بہار دوست اسلام آباد کو دفاعی ہتھیار فراہم کرنے والا سب سے بڑا ملک ہے. اس سے قبل دونوں ممالک مشترکہ طور پر ایک انجن والا جے ایف انڈر طیارہ بھی تیار کر چکے ہیں. پاکستان کو فراہم کیے جانے والے ڈرونز کی آزمائشی پرواز گزشتہ فروری میں مکمل کر لی گئی تھی.